बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ पीर सैयद गुलाम अब्बास शिराज़ी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल तिल्स्माती ख़ज़ाना। आज एक नया मौजू लेके आए हैं उन लोगों के लिए जो तज़किरे जिन्ना करना चाहते हैं, जिन का अमल करना चाहते हैं, और उन लोगों के लिए बेहतरीन तोहफ़ा है जो मतलब कि डरते हैं, खौफ़ खाते हैं, दिल छोटा है लेकिन ख्वाहिश रखते हैं कि किसी तरीके से हम जिन को मुसख़्ख़र कर लें और उससे दुनियावी जायज़ कामों के लिए इस्तेमाल कर सकें। तो उन लोगों के लिए ये बेहतरीन अमल है। इससे ज़्यादा आसान अमल मेरे ख़्याल में पूरी हिस्ट्री में नहीं मिलेगा इंशाअल्लाह ताला। इसके लिए सिर्फ़ आपको चंद ज़रूरी एहतियातें करनी होगी, वो एहतियातें जान लेते हैं। इसमें आपको नंबर 1 पाकी का ख़ास ख़्याल रखना होगा, नंबर 2 वक़्त का ख़ास ख़्याल रखना होगा, नंबर 3 परहेज़ जलाली और जमाली का ख़ास ख़्याल रखना होगा, और नंबर 4 इस अमल के बारे में किसी के तज़किरा ना करें, और नंबर 5 जगह अलग-थलग होना शर्त है। ये 5 चीज़ें अगर आपके पास हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए मुफ़ीद है। अगर ये 5 आपके पास चीज़ें नहीं हैं तो इस वीडियो को बंद कर दीजिए, आपके लिए बेमकसद है ये वीडियो। आइए चलते हैं, कौन-सा ऐसा आसान अमल है कि जिसको करने से जिन मुसख्खर हो जाते हैं। और ये मैं डंके की चोट पे कह सकता हूँ, ये मुजरिब अमल है, जो भी इसको करेंगे फ़ायदा उठाएँगे। इस अमल को अगर ख़वातीन करना चाहती हैं, वो ख़वातीन कर सकती हैं जो मतलब कि बुज़ुर्गी में चली गई हों, जिनके आयाम का निज़ाम बंद हो गया हो, वो लोग कर सकती हैं। अगर मर्द करना चाहते हैं, मर्द हज़रात, वो लोग कर सकते हैं, मतलब कि जो बीमार ना हों, जो शुगर पेशेंट ना हों, जो हार्ट पेशेंट ना हों, क्योंकि हार्ट कमज़ोर होने से या बीमारी होने से हार्ट अटैक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, तो मुहतात रहने की ज़रूरत है। अब इसके लिए आपको करना क्या है? सबसे पहले आपने एक अलग-थलग कमरा लेना है, जो बिल्कुल वाइट रंग का होना ज़रूरी है। आपने कमरा लेना है, जो बिल्कुल सफ़ेद रंग का हो, रोगन वगैरह सफ़ेदी होना ज़रूरी है। और अरूज माह की तारीखों में जब नया चाँद चढ़ जाए, 9 चंद जुमेरात से इसका आगाज़ करें। आपने किबला की तरफ रुख करना है, और आपने ये स्क्रीन पे दिखाएँ जी, ये स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये एक नक्श है। ये किस चीज़ का नक्श है? ये सूरतुल जिन के तावीज़ का नक्श है। यानी कि सूरतुल जिन की जो आयतें हैं, उसको नंबर में कन्वर्ट कर दिए गए हैं। जी हाँ, तो इसी तरीके से यानी कि इल्म एदाद के अंदर कन्वर्ट कर दिए गए हैं आयतों को। अब आपने क्या करना है, नमाज इशा के बाद आपने हसार कर लेना है इर्द-गिर्द, और उसमें बैठ के आपने क्या करना है, 40 दिन तक आपने 1007 मरतबा ये तावीज़ तहरीर करने होंगे। मतलब कि 40 दिन से मुराद ये कि आप मतलब कि रोज़ की तादाद देख लें कि 40 दिन में 1007 तावीज़ लिखने होंगे। आप कैलकुलेशन करेंगे तो आपको सामने आ जाएगी, ठीक है ना? आप ज़रब दे दें तो आपको इसकी जो क्वांटिटी है, जो तादाद है रोज़ कितनी बनती है। आपने 40 दिन में 1007 तावीज़ ये वाले लिखने होंगे। अब लिखने की चीज़ से हैं आपने, ये लिखने आपने ज़ाफ़रान से। जी हाँ, ज़ाफ़रान की स्याही तैयार होती है। वो आपको यूट्यूब से देख लें, बहुत सारे लोग बताते हैं। उसकी इंक तैयार करनी है, उसको पेन में भर लीजिए या कलम से लिखिए। 1007 40 दिन में आपने लिखने होंगे। और सबसे पहले आपने क्या करना है, तावीज़ लिखने से पहले आपने एक मर्तबा सूरतुल जिन की तिलावत करनी है हसार में बैठ के। जब आप तिलावत कर चुके, फिर आपने जो भी तादाद बनती है देख लीजिए। मान लो कि क्या कहते हैं 170 बनती है, 220 बनती है, एक मिसाल दे रहा हूँ रोज़ के तावीज़, तो आपने उतनी मतलब के लिख लेनी है। अब वो जो तावीज़ हैं, वो आपने एक डब्बा ले लें, आप डब्बे में बंद कर दें लिख के, ठीक हो गया? हाँ जी। इसी तरीके से आपने एक वक़्त के अंदर एक ही जगह के ऊपर, अगर 11 बजे बैठे हैं तो आपको 11 बजे बैठना होगा। जगह तब्दील नहीं करनी, शोर-गुल नहीं होना चाहिए, कोई दूसरा इंसान नहीं होना चाहिए। इसमें अलग-थलग मकान ले लें तो ज़्यादा बेहतर है, उसमें ये है कि इंसान वो नहीं होता, परेशान नहीं होता, कोई तंग नहीं करता, ठीक है? हाँ जी। तो आपने इन चीज़ों का ख़ास ख़्याल रखना है।
40 دن کا مطلب کہ یہ عمل ہے، اور آپ نے روزانہ مطلب کہ تعویذ لکھنے ہیں اور اس ڈبے میں ڈالنے ہیں۔ عمل کرنے سے پہلے اپنا حصار ضرور کریں، 4 کل 3 مرتبہ، 11 دفعہ آیت الکرسی اور 11 دفعہ درود تنجیلہ پڑھ کے اپنے بدنی حصار کر لیں، یا حصار میں باندھنا چاہتے ہیں وہ کر لیں۔ اس کو 40 دن تک کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے حکم سے 40 دن میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اپنے مقصد میں کامیابی مل جائے گی۔ لیکن ایک اور میں یہاں پہ بات بتا دوں، اس کو وہ لوگ عمل بالکل نہ کریں جن کو عملیات کا نالج نہیں ہے، شرائط چلہ کا نالج نہیں ہے، جو بالکل گورے کاغذ کی طرح لوگ ہوتے ہیں، ان پڑھ ہوتے ہیں، اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اس میں کود جاتے ہیں، لیکن پتہ نہیں ہوتا کہ شرائط چلہ میں کیا چیزیں ہوتی ہیں۔ جیسے میں نے شروع میں کہا، پرہیز جلالی اور جمالی۔ اب جو نئے لوگ ہوں گے ان کو نہیں پتہ ہوگا پرہیز جلالی جمالی کیا ہے، میری ویڈیو دیکھیے جا کے یا دوسروں کے دیکھیے پرہیز جلالی جمالی کیا ہوتا ہے، آپ کو پتہ لگ جائے۔ کھانے پینے میں پابندی ہوتی ہے، نماز پنج گانا ہوتی ہے، ساتھ میں کھانے پینے میں پابندی ہوتی ہے۔ انسان کا سب سے بہترین جو مشغلہ ہے، جو وہ پسند کرتا ہے کل کائنات کے اندر، رب کی عبادت نہیں ہے۔ کیا ہے وہ؟ ہے انسان کا نفس۔ انسان اپنے نفس سے بہت پیار کرتا ہے، اتنا پیار کرتا ہے کہ میں آپ کو شاید اس ویڈیو میں بتا نہ سکوں۔ نفس سے بہت پیار کرتا ہے انسان، جیسا کہ کھانا پینا ہے نا، یہ بات، عورت، شراب، نفس ہے نا۔ اپنے مٹی میں ڈباؤ دیا نفس کو۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہ انسان پیار کرتا ہے اپنے نفس سے۔ اب جو کھانے پینے کی جو پرہیز ہے، کھانے پینے کی پرہیز کیوں کہتے ہیں؟ پرہیز جلالی اور جمالی کروائی اس لیے جاتی ہے تاکہ نفس کو زیر کیا جائے، اس کو شکست دی جائے۔ صاف سی بات ہے، اگر انسان جیسے آپ روزے رکھتے ہیں، روزوں میں دیکھو کیسے کمزوری ہو جاتی ہے جسم میں، انسان چست ہونا شروع، لیکن میں سمجھتا ہوں وہ تو روزے میں بھی اتنی پابندی نہیں ہے۔ بھائی دیکھو، میرے حساب میں روزہ ایک آسان ایک عمل ہے۔ آپ کو نماز فجر کے افطاری کرتے ہیں، آپ سحری کرتے ہیں، اور شام میں آپ افطاری کر لیتے ہیں مغرب کے بعد، ہے نا یہ بات۔ پھر بعد میں عشاء کے ٹائم جو مرضی کھاؤ، روٹی کھاؤ، مرغ کھاؤ، چاول کھاؤ۔ لیکن عملیات ایک واحد دنیا ہے جس کے اندر 40 دن تک آپ یہ چیزیں کھا ہی نہیں سکتے، چاہے رات ہو یا دن ہو۔ صاف سی بات ہے، جس نے جو کی روٹی کھانی ہے، نمک کے ساتھ کھانی ہے۔ اب مجھے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں، وہ کیا اس کے اندر شہوت ہی نہیں آئے گی؟ آ ہی نہیں سکتی۔ اس نے اپنی لذت، اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کر دیا، ملائکہ کی صفت میں شامل ہو گیا جا کے۔ ملائکہ فرشتے کچھ نہیں کھاتے، ان کو ضرورت ہی نہیں ہے ان چیزوں کی، ہے نا یہ بات۔ آلموسٹ تقریباً انسان انہی کی صفات میں شامل ہو جاتا ہے۔ انسان برائی تب کرتا ہے میرے تمام دیکھنے والوں، جب وہ پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہے، جب وہ لذت مکائی کی روٹی کھاتا ہے، گندم کی روٹی کھاتا ہے۔ آپ کبھی میرے کہنے میں 3 دن صرف جو کی روٹی آدھی کھائیں، نمک کے ساتھ، لاہوری نمک کے ساتھ، اور 1 عدد کھجور، بس۔ دن میں روزہ رکھیں، شام میں افطاری کریں۔ سمجھا نا تھوڑی سی بات آپ میرے 3 دن کر کے دیکھیں، آپ کہوگے بالکل، آپ کو دل ہی نہیں کرے گا برائی کرنے، طاقت ہوگی تو برائی کرے گا نا۔ انسان راضی کرتا ہے اپنے جسمانی نفس کو، اس کو غذا دیتا ہے، روح کو غذا نہیں دینا چاہتا۔ اللہ کے ولی، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں، انہوں نے پوری زندگی روح کو غذا دی ہے۔ آج کے لوگ اپنے جو جسمانی جو نفس ہے اس کو غذا دیتے ہیں، ہے نا یہ۔ کوئی بھی اللہ کا ولی دیکھ لیں، کوئی بھی موٹا نہیں ہوگا، سلیم، بالکل سلیم۔ کوئی بھی نبی دیکھ لیں، کوئی نبی موٹے نہیں تھے، بالکل سلیم۔ اس لیے حدیث شریف میں آتا ہے کم کھاؤ، ہے نا یہ بات۔ اب کیا کرے، انسان کو صاف سی پتہ، کھانا پینا بڑا اچھا لگتا ہے۔ کم کھاؤ، کم سو، زیادہ جاگو، محنت کرو۔ حبیب اللہ کیوں کہتے ہیں کام کرنے والا حبیب اللہ؟ اب یہ چیزیں نظام ختم ہوتا جا رہا ہے، آلموسٹ تقریباً ختم ہو چکا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کل کائنات بھی لپیٹنی ہے۔
تو میرے تو خیر تمام دیکھنا آپ سمجھ گئے نا پرہیز جلالی اور جمالی کیا ہے. اگر آپ پرہیز جلالی اور جمالی کریں گے تو پھر ہی آپ کو اس کا فائدہ پہنچے گا. اور اگر ایک شیشی سے نہیں ہو رہا تو دوسری شیشی استعمال کیجیے. دوسری سے آرام نہیں آ رہا تو تیسری استعمال کیجیے. مایوسی کفر ہے. مایوس نہیں ہونا، صرف اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں یقینی کامیابی عطا کرے. تب تک مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. دیکھتے رہیے ہمارا چینل تسماتی خزانہ. اللہ حافظ.